मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन वजीर आजम का ऑटावा में पार्टी के पॉलिसी कन्वेंशन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कैनेडियन वजीर आजम की कंजर्वेटिव रहनुमा पर कड़ी तनकीद। ट्रूडो का कहना है कि पियर पॉलिवर के जागने का वक्त आ गया है। चीन की जानिब से कैनेडियन एनपी के रिश्तेदारों को निशाना बनाने का मामला। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना है कि चीनी सफीर को मुल्क बदर किया जा सकता है। चीनी सफीर ने कैनेडा की जानिब से लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। कैनेडा के शहर टोरंटो में वीकेंड पर मौसम गर्म रहने का इम्कान। अल्बर्टा में जंगल में लगी आग बेकाबू। हजारों अफराद की नकल मकानी। आग 4,300 हेक्टर के रकबे पर फैल गई। क्रिमिलन ड्रोन हमले में अमरीका मुलव्वस। मकसद प्यूतन का कत्ल था, रूस का दावा। अमरीका की मास्को ड्रोन हमले में मुलव्वस होने की तरदीद। अमरीकी हुकाम का कहना है कि अमरीका तहकीकात का ख्वाहिशमंद है ताकि वाकये के हकायक सामने आ सकें। बाइडन का सूडान में खून बहाने के जिम्मेदारों के खिलाफ पाबंदियों का अंदिया। अमरीकी सदर का कहना था कि सूडान की कशीदगी जमहूरी हुकूमत के अवामी मुतालबे के साथ गद्दारी है। सूडान में जारी कशीदगी का फौरी खात्मा होना चाहिए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Welcome back. कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कैनेडियन आवाम ने 2015 में खौफ और गुस्से पर उम्मीद का इंतखाब किया और अगली बार जब वो इंतखाबात में जाएंगे तो उन्हें दोबारा इस इंतखाब का सामना करना पड़ेगा। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कैनेडियंस आवाम ने 2015 में खौफ और गुस्से पर उम्मीद का इंतखाब किया और अगली बार जब वो इंतखाबात में जाएंगे तो उन्हें दोबारा इस इंतखाब का सामना करना पड़ेगा। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने जुमेरात को कहा कि जब उन्होंने पार्टी के पॉलिसी कन्वेंशन की इफ्तिताही तकरीब में लिबरल हामियों से खिताब करते हुए अपने हरीफ पियर पॉलिवर को आड़े हाथों लिया। उनका कहना था कि ट्रूडो ने कहा कि पेरी पॉलिवर की पॉपुलिज्म, उसके नारे और बजोर अल्फाज उन संगीन चैलेंजेस का संजीदा हल नहीं है जिनका हम सामना कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कदामत पसंद लोगों में मौशी तरक्की, खानदानों और मौसमियाती तब्दीलियों में सरमाकारी के लिए लिबरल्स को बहुत बेदार कहते हैं। ट्रूडो ने पॉलिवर का नाम लेकर कहा, क्या आप जाग गए हैं? अब जागने का वक्त आ गया है। ये कन्वेंशन ठीक 10 साल बाद हुआ जब ट्रूडो ने अगले दरवाजे पर होटल में भारी अक्सरियत से पार्टी की क्यादत हासिल की। 3 साल से भी कम अरसे के बाद उसने पार्टी को अक्सरियती हुकूमत तक पहुंचाया। ट्रूडो का कहना था कि मेरे दोस्तों, जब इलेक्शन आता है, जब कैनेडा के बाशिंदों को उस नतीजा खेज लम्हे में नतीजा खेज इंतखाब करने की ज़रूरत होती है तो ये मेरी ज़िंदगी का एहसास होगा कि हम उसके ज़रिए हमारी रहनुमाई करें और एक बेहतर मुस्तकबिल की तामीर जारी रखें। कनाडा में तायुनात चीनी सफीर ने एक बयान में जवाब देते हुए कहा कि चीन कभी दूसरे मुमालिक के अंदरूनी मामलात में मदाखलत नहीं करता। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत इस बात का अंदाजा लगा रही है कि अगर कनाडा हांगकांग में कंजर्वेटिव एमपी माइकल चुंग और उनके रिश्तेदारों को निशाना बनाने के इल्जाम में एक सिफारतकार को मुल्क बदर करने का फैसला करता है तो चीन की जवाबी कार्रवाई कितनी तकलीफ देह होगी। वजीर खारजा मिलानिया जूली ने जुमेरात को कहा कि उन्होंने दरख्वास्त की कि कनाडा में चीन के सफीर को इस मामले पर तलब किया जाए और कहा कि सरीहन बेदखली मेज पर एक ऑप्शन है। इस दौरान चुंग ने कहा कि उन्हें बताया गया कि जब कनाडा की जासूसी एजेंसी को 2021 में उनके और उनके खानदान के खिलाफ खतरात के बारे में इल्म हुआ तो उसने वजीर आजम के
قومی سلامتی کے مشیر اور دیگر محکموں کے ساتھ اپنی انٹیلیجنس شیئر کی۔ ایک پارلیمانی کمیٹی میں جولی نے میڈیا رپورٹس کی تصدیق کی کہ ESIS کا خیال ہے کہ چین کے ٹورنٹو کونسل خانے سے باہر کام کرنے والے ایک سفارتکار نے چونگ کے بیرون ملک رشتے داروں کا نوٹس لیا تھا۔ یہ اس وقت ہوا جب رکن پارلیمنٹ نے سنکیانگ میں بیجنگ کے طرز عمل کو نسل کشی کے طور پر مذمت کرنے والی پارلیمانی تحریک کی سرپرستی کی جو ہاؤس آف کامنس میں منظور ہوئی۔ میلانیا جولی نے چونگ اور ان کے خاندان کو نشانہ بنانے کو مکمل طور پر ناقابل قبول قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ سفارتکاروں کی بے دخلی سمیت تمام آپشنز میز پر موجود ہیں کیونکہ ہم اس رویے کے نتائج پر غور کرتے ہیں۔ کینیڈین وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ہم ان نتائج کا اندازہ لگا رہے ہیں جن کا ہمیں سفارتی اخراج کی صورت میں سامنا کرنا پڑے گا کیونکہ اس کے نتائج ہوں گے۔ جولی نے خبردار کیا کہ اقتصادی مفادات، کونسلر مفادات اور سفارتی مفادات بھی متاثر ہوں گے۔ جولی نے نامہ نگاروں کو یہ بھی بتایا کہ وہ بہت جلد فیصلہ کریں گی کہ آیا ایک یا زیادہ چینی سفارتکاروں کو گھر بھیجا جاتا ہے۔ انہوں نے ارکان پارلیمنٹ کو بتایا کہ انہوں نے جمعرات کو اپنے نائب وزیر کو چینی سفیر کونگ پیو کو بتانے کی ہدایت کی تھی کہ کینیڈا اپنے معاملات میں کسی بھی قسم کی غیر ملکی مداخلت کو برداشت نہیں کرے گا۔ چینی سفیر نے ایک بیان میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ چین کبھی دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرتا۔ انہوں نے کچھ سیاستدانوں اور میڈیا اداروں پر الزام لگایا کہ وہ اپنے مفاد کے لیے چین سے متعلق معاملات کو چھیڑ رہے ہیں۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں اگلے ہفتے موسم گرم رہنے کا امکان ہے کیونکہ ٹورنٹو اور جی ٹی اے میں پیر کو 20 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مئی میں سنسنی خیز، ابر آلود اور بارش شروع ہونے کے بعد جنوبی آنٹیریو کے لیے موسم بہار جیسا مناسب موسم آخرکار افق پر ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے ہفتے کے لیے 12 گھنٹے دھوپ کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ اس کے بعد اتوار کو سورج اور بادلوں کا مرکب ہوگا۔ اگلے ہفتے موسم گرم رہنے کا امکان ہے کیونکہ ٹورنٹو اور جی ٹی اے میں پیر کو 20 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ مسی ساگا اور برمپٹن جیسے ہالٹن پیل کے علاقے پیر کو 21 سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتے ہیں جہاں کافی دھوپ کی توقع ہے۔ منگل کو موسم سرد ہو سکتا ہے جب درجہ حرارت تقریباً 14 یا 15 سینٹی گریڈ تک گرنے کی توقع ہے۔ دوسری جانب گرم اور سردی کے درمیان اپریل کے متضاد فلپ فلاپنگ کے بعد کینیڈا کے کچھ حصے اب سال کے اوسط سے کہیں زیادہ درجہ حرارت کا سامنا کر رہے ہیں۔ کینیڈا کی مغربی کمیونٹیز میں گرمی کے متعدد ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ 4,300 ہیکٹر پر پھیلی جنگل کی آگ نے شمالی البرٹا کی مقامی کمیونٹی میں 20 مکانات کو تباہ کر دیا اور پوری کمیونٹی کو وہاں سے انخلا پر مجبور کر دیا ہے۔ پولیس اسٹیشن اور ناردرن اسٹور کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ جمعرات کی سپہر جنگل کی آگ نے بارچ لینڈ پر قبضہ کر لیا جو شمالی البرٹا کی مقامی کمیونٹی کے لیے مرکزی رسائی کے مقام کے طور پر کام کرتا ہے۔ پورے وسطی البرٹا میں جنگل کی آگ کی وجہ سے سینکڑوں البرٹن باشندے انخلا کے حکم پر ہیں۔ روس نے دعویٰ کیا ہے کہ کرملین پر ہونے والے حملے میں امریکہ ملوث ہے، جس کا مقصد صدر ولادیمیر پیوتن کو قتل کرنا تھا، جبکہ امریکہ نے روس کے اس دعوے کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے دعویٰ کیا ہے کہ کرملین پر ہونے والے حملے میں امریکہ ملوث ہے، جس کا مقصد صدر ولادیمیر پیوتن کو قتل کرنا تھا، جبکہ امریکہ نے روس کے اس دعوے کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے کہ وہ کرملین کے خلاف ڈرون حملے کا ذمہ دار ہے۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کے مطابق روسی صدر کے ترجمان دیمتری پیسکوف نے دعویٰ کیا کہ بدھ کی صبح کرملین قلعے پر مبینہ ڈرون حملہ یوکرین نے امریکہ کے حکم پر کیا اور یہ روسی صدر کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی تھی، جس سے روس کی مسلح افواج نے ناکام بنایا۔ انہوں نے امریکی صدر جو بائیڈن کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ یوکرین کے لیے اپنی امداد جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے اور جب تک ضروری ہوئی جاری رہے گی۔ دوسری جانب وائٹ ہاؤس کے قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی پیسکوف نے روسی دعوے کی تردید کرتے ہوئے اسے جھوٹا قرار دیا اور کہا روس صرف جھوٹ بول رہا ہے۔ امریکہ نے یوکرین کی اپنی سرحدی حدود سے کارروائی کرنے کی اجازت دی اور نہ ہی کبھی اس کی حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو ابھی تک اس بات کا علم نہ ہو سکا اور نہ ہی واضح ہے کہ کرملین میں کیا ہوا تھا۔ امریکہ اس حوالے سے تحقیقات کا خواہش مند ہے تاکہ واقعے کے حقائق سامنے آ سکیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے سوڈان میں جاری فوج اور پیرا ملٹری فورسز کے درمیان تنازع جلد ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بائیڈن نے سوڈان میں خون بہانے کے ذمہ داروں کے خلاف پابندیوں کا عندیہ بھی دے دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے سوڈان میں جاری فوج اور پیرا ملٹری فورسز کے درمیان تنازع جلد ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بائیڈن نے سوڈان میں خون بہانے کے ذمہ داروں کے خلاف پابندیوں کا عندیہ بھی دے دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک نیا انتظامی حکم نامہ جاری کیا ہے، جس کے تحت
सूडान को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने वाले अफराद के खिलाफ पाबंदियों की मंजूरी दी गई है। अमरीकी सदर का कहना है कि सूडान में पुरतशद्दुद कार्रवाइयां एक अलमिया हैं। रमजान के मुकद्दस महीने में शुरू होने वाली खूनरेजी काबिल मुज़म्मत है। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। Thank you.